سبسی الائچی بھارت سمیت ایشیائی ممالک میں گھروں میں استعمال ہونے والا ایک عام مسالہ ہے، جو نہ صرف قدرتی طور پر تازگی بخشتا ہے بلکہ اس کے بے شمار فوائد بھی ہیں، نظام انہضام میں بہتری۔ سبزی الائچی قدرتی طور پر ایک منٹ کا درجہ رکھنے کے ساتھ ساتھ نظام انہضام کو بہتر بناتی ہے۔ الائچی کا استعمال آنتوں کی سوزش میں انتہائی مفید ہے، جبکہ سینے کی جلن متلی کی صورت میں بھی یہ اکسیر کا درجہ رکھتی ہے۔ نظام انہضام میں خرابی کی صورت میں 2 سے 3 الائچی کے دانے، ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا اور دھنیا اچھی طرح پیس کر گرم پانی کے ساتھ استعمال کیا جائے۔ بدہضمی کی صورت میں الائچی کے چند دانے سبز چائے میں شامل کر کے استعمال کرنے سے بدہضمی دور ہو جاتی ہے۔ سانس اور منہ کی بدبو ختم کرنے کے لیے تمام ادویات استعمال کر کے مایوس ہونے والوں کے لیے خوشخبری ہے کہ سبز الائچی اور جراثیم کش مسالہ استعمال الائچی کھا کر گرم پانی پینے سے کیا ہوتا ہے۔ الائچی کے بعد گرم پانی پینے سے انسانی صحت پر بہت اچھا اثر پڑتا ہے۔ بہت سے لوگوں نے تو آج پہلی بار سنا ہوگا۔ اس کا سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ بعد میں گرم پانی پیتے ہیں، آپ کے سر کے بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ اگر رات کے وقت یہ نسخہ استعمال کیا جائے تو اور بھی بہت سے فائدے ہیں، جیسا کہ قبض کا خاتمہ ہوگا، خون ٹھیک طریقے سے گردش کرے گا،